السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ناظرین گرامی، پچھلی نشست میں جو باتیں ہو رہی تھیں وہ یہ کہ جب انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے تو انسان اعمال خیر سے، اعمال صالحہ سے، رب کی بندگی سے دور ہو جاتا ہے اور سستی کرنے لگتا ہے، اور اگر اسے رب کی عبادت کا موقع ملتا بھی ہے تو اس میں رغبت نہیں ہوتی، خشوع نہیں ہوتا، خضوع نہیں ہوتا، لذت نہیں ملتی. یہ دل کی سختی کا نقصان ہے. دل جب سخت ہوتا ہے تو یہ نقصان سامنے آتا ہے، یہ برا اثر انسان کے سامنے آتا ہے، اس کی زندگی پر یہ اثر پڑتا ہے. اسی طریقے سے دوسرا نقصان، جب انسان کا دل سخت ہوتا ہے تو دوسرا برا اثر یہ ہوتا ہے اس کی زندگی پر کہ نصیحتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اس کے سامنے تذکرے ہوتے ہیں، قرآن کا ذکر ہوتا ہے، جنت کا تذکرہ، جہنم کا تذکرہ، قبر کی ہولناکی بیان کی جاتی ہے، پلسرات کے منظر بیان کیے جاتے ہیں، اللہ کا غیظ و غضب، یہ ساری چیزوں کا تذکرہ ہوتا ہے، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوتا. نصیحت کرو نہ کرو سب برابر ہوتا ہے. کب؟ جب انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے. یہ دوسرا نقصان. قرآن نے کہا منافقین کے بارے میں کہ سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، کہ سب برابر ہے، تم ان کو سمجھاؤ مت سمجھاؤ، ڈراؤ مت ڈراؤ، یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں، یہ ماننے والی قوم نہیں ہے. کیوں؟ ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے. اللہ اکبر، اتنی بڑی بدنصیبی ہے یہ، اتنی بڑی محرومی ہے یہ کہ نصیحتوں کا فائدہ نہ ہو، انسان نصیحتوں سے فائدہ حاصل نہ کرے. جبکہ اللہ تعالی نے فرمایا وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین، نصیحت کرو، نصیحتیں مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہیں. اور یہاں پر کیا بات کہی جا رہی ہے کہ نصیحتوں سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. کب؟ جب انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے، پتھر ہو جاتا ہے، پتھر سے زیادہ سخت ہو جاتا ہے انسان کا دل، تو نصیحتوں سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہو پاتا. ابھی پچھلی نشست میں ہم نے سماعت کیا کہ سورہ بقرہ میں جو ایک بہترین معجزہ پیش کیا گیا کہ ایک شخص مرا ہے، مر کر زندہ ہوا، پھر مر گیا، لیکن بنی اسرائیل نے ایمان نہیں لایا، باتوں کو نہیں مانا، تسلیم نہیں کیا، ہدایت پر نہیں آئے. کیوں؟ ان کے دل سخت ہو گئے تھے، کوئی اثر نہیں. اتنا بڑا معجزہ اللہ تعالیٰ نے دکھایا تھا، مرا ہوا شخص زندہ ہوتا ہے، عجیب و غریب واقعہ، پھر بھی کوئی اثر نہیں ہوا. کیوں؟ دل سخت ہو گئے. پتہ یہ چلتا ہے کہ جب انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے، پتھر ہو جاتا ہے، تو نصیحتیں کتنی بھی کرو کوئی اثر نہیں ہوتا. ہمیں سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے، ہم سب محاسبہ کریں، اپنا فکر کریں کہ کیا ہم نصیحتوں کی محفلوں کو اٹینڈ کرتے ہیں، ہمیں فائدہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اللہ اکبر. علامہ ابن قیم جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی پتے کی بات لکھی، ان البدن اذا مرض لم ينفع فيه الطعام والشراب، کہ جب انسان کا بدن بیمار ہو جاتا ہے، انسان کا جسم جب بیمار ہو جاتا ہے تو کھانا پینا کچھ بھی دو کوئی فائدہ نہیں ہوتا، کیونکہ جسم بیمار پڑ گیا ہے، لاغر ہو گیا، کمزور ہو گیا، کھانے پینے سے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں. کذلک القلب، اللہ اکبر، جملہ سنیے، کذلک القلب، دل کا معاملہ بھی بالکل اسی طرح ہے. اذا مرض بالشہوات، دل جب شہوات سے، خواہشات سے اور بیجا آرزوں اور تمناؤں سے، عیاشیوں سے بیمار ہو جاتا ہے، اس کے بعد کہا لم تنجح فیہ المواعظ، تو نصیحتوں سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. نصیحتوں سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. کیوں؟ انسان کا دل بیمار ہو چکا ہے، خواہشات سے، لغویات سے، لہو لعب سے، کھیل کود سے، بے حیائی سے، فحاشی سے، عریانی سے، سخت ہو گیا انسان کا دل، بیمار ہو گیا انسان کا دل، تو نصیحتیں کرو کچھ اثر نہیں ہوگا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ نقصان ہے ناظرین گرامی، یہ نقصان ہے دل کی سختی کا کہ ہم نصیحتیں سنیں لیکن کچھ اثر نہ ہو، کوئی فائدہ نہ ہو. جبکہ
اگر ہم دیکھیں صحابہ اکرام کی زندگیوں کا معائنہ کریں، مطالعہ کریں، تو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ وہ صحابہ تھے کہ وقتاً فوقتاً، گاہے بگاہے، موقع بموقع اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو نصیحتیں کیا کرتے تھے، اور وہ صحابہ نصیحت سننے کے بعد، گفتگو سننے کے بعد کس طرح کا عمل کرتے تھے؟ سنیے، دو تین مثالیں دیتا ہوں، سنیے۔ امام ابن قیم جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات کہی ہے کہ جب کہا جا رہا ہے کہ نصیحتوں کا اثر نہیں ہوتا، نصیحتوں کا فائدہ نہیں ہوتا، انہوں نے اپنی کتاب میں نقل کیا اس جملے کو، کیا کہا؟ ان البدن اذا مرض لم ينفع فيه الطعام والشراب، کہ جب انسان کا جسم بیمار ہو جائے تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا، وہ چاہے کھائے نہ کھائے، پیئے نہ پیئے، کھانے پینے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا اسے، کیوں؟ کہ انسان کا جسم بیمار ہو چکا ہے، بدن اس کا سڑ رہا ہے، گل رہا ہے، بیمار ہو رہا ہے، تو اس کو کھانے پینے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کہا کذالک القلب، اسی طرح دل کا معاملہ ہے، دل کے بارے میں کہا، دیکھو کیا کہا جا رہا ہے، کذالک القلب اذا مرض بالشہوات، جب یہ دل خواہشات سے، شہوتوں سے بیمار ہو جاتا ہے، لا یعنی چیزوں میں انسان مبتلا ہو جاتا ہے، لہو لعیب، کھیل کود، بگاڑ، فساد، بے حیائی، بدکاری، فحاشی، زناکاری، ان ساری چیزوں میں جب انسان پڑتا ہے، فحاشیات میں، شہوات میں، تو انسان کا دل بیمار ہو جاتا ہے، اور جب انسان کا دل بیمار ہو جاتا ہے تب لم تنجح فیہ الموعظ، نصیحتیں کرو کچھ اثر نہیں ہوگا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ابن قیم جوزی رحمۃ اللہ علیہ چوٹی کے عالم ہیں، کتنا پیارا جملہ۔ تو واضح ہوا کہ دل جب انسان کا سخت ہو جاتا ہے تو نصیحتوں کا بھی فائدہ نہیں ہوتا۔ صحابہ اکرام کی مقدس جماعت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موقع بموقع انہیں نصیحت کیا کرتے تھے، وقتاً فوقتاً بہت ساری باتیں بتایا کرتے تھے، آسمان سے وحی جاری تھی، بہت سارے تذکرے ہوتے رہتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کی تربیت کرتے، نصیحت کرتے، وصیت کیا کرتے تھے، اور صحابہ سن کر کیا کرتے تھے؟ ہم نے سنا ہے، آپ تمام جانتے ہوں گے کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ انہوں نے خواب دیکھا کہ خواب میں ان کی موت ہو گئی، ملک الموت آئے اور ان کی روح نکال لی، اور عجیب و غریب چیز کیا ہوئی، کیا دیکھا انہوں نے خواب میں، کہ انہیں جہنم کی طرف لے جایا جا رہا ہے، گھبرا کر اٹھ گئے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ خواب دیکھا تو اپنی بہن حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ذکر کیا، کہا کہ مجھے تھوڑی جھجک ہو رہی ہے کہ میں یہ خواب جا کے بتاؤں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، لہذا تم جا کر کے بات کر کے آؤ۔ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سارا واقعہ رکھا، ساری بات سنائی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے دور اندیش تھے، انہوں نے فوراً تاڑ لیا، سمجھ لیا کہ عبداللہ لگتا ہے راتوں میں زیادہ سوتے ہیں، اور زیادہ آدمی سوئے گا تو الٹے سیدھے خواب زیادہ دیکھا کرے گا، اسے سمجھ میں آتا ہے کہ زیادہ نہیں سونا چاہیے آدمی کو، کم سونا چاہیے۔ تو کہا زیادہ سونے کا مطلب یہ ہوا کہ شاید وہ رات میں قیام نہیں کرتے ہیں، تہجد کی نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ تو اس وقت نصیحت کی اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، نعم الرجل عبداللہ ابن عمر لو کان یصلی من اللیل، کیا ہی پیارا انسان ہے عبداللہ ابن عمر، کاش کہ وہ رات میں قیام کرنے والا بن جاتا، تہجد گزار بن جاتا۔ اور ایک نصیحت یہ بھی فرمائی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے خطاب کر کے، کہا لا تکن مثل فلان کان یقوم اللیل فترک، اے عبداللہ اس شخص کی طرح مت ہو جانا جس نے قیام اللیل تو کیا، تہجد کی نماز تو پڑھی، لیکن ایک دن، دو دن، چند دن پڑھی پھر چھوڑ دیا، تم ایسے مت ہو جانا، تم قیام شروع کرنا تو مستقل کرنا۔ یہ نصیحت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کی گئی، سبحان اللہ، عبداللہ ابن عمر تہجد گزار بن گئے۔ ان کے فرزند کہتے ہیں کہ اس نصیحت کے بعد پوری زندگی میں بہت کم ایسا ہوا کہ آپ نے تہجد کی نماز چھوڑی ہے۔ یہ صحابہ تھے، نصیحت سامنے ہوتی تھی، اس کا اثر ہوتا تھا کہ وہ عمل پیرا ہو جایا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے معاذ رضی اللہ تعالی عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، یا معاذ انی احبک، اے معاذ مجھے تم سے بڑی محبت ہے، میں تمہیں چاہتا ہوں۔ اس کے بعد کہتے ہیں اسی کا، یا معاذ، معاذ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں، لا تدعن فی دبر کل صلاۃ تقول
اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں معاذ میں تمہیں یہ نصیحت کر رہا ہوں، یہ وصیت کر رہا ہوں کہ ہر نماز کے بعد، ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا کرنا مت بھولنا. کون سی دعا؟ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اے اللہ میری مدد فرما کہ میں تیرا ذکر کر سکوں، تیری صحیح طریقے سے بندگی کر سکوں، تیرا شکر بجا لا سکوں، اس میں تو میری مدد فرما. آج ہمارے درمیان یہ چیز عام ہے کہ بہت کم لوگ ہوں گے مشکل سے جو تہجد کی نماز پڑھتے ہوں گے. پنج وقتہ نماز کا تو اہتمام ہو ہی نہیں پاتا ہے، قیام اللیل تو بہت دور کی بات. لیکن آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ہمارے سلف کے دور میں بڑوں کو چھوڑیے بچہ بچہ تہجد پڑھا کرتا تھا. تاریخ پڑھیے اٹھا کر سلف کی، بڑوں کو چھوڑے بچہ بچہ تہجد کا پابند ہوا کرتا تھا. تہجد کی فضیلت، اس کی اہمیت، قیام اللیل کا مقام، اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ تہجد پڑھیے، رات میں نماز پڑھیے، آپ کے لیے نفل ہوگی، زائد ہوگی. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ آپ کو مقام محمود عطا کرے گا. سبحان اللہ، یہ تہجد کا فائدہ، مقام محمود عطا کرے گا اللہ تعالیٰ آپ کو. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ نے نبوت سے سرفراز فرمایا اس وقت کسی بھی نماز کا حکم نہیں ہے، لیکن یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. یہ آیتیں نازل ہو گئیں کہ آپ تہجد کی نماز پڑھیے، رات میں قیام کیجئے. سبحان اللہ، اندازہ لگائیں آپ کہ رات میں نماز پڑھنا، راتوں میں اٹھنا کتنی بڑی فضیلت ہے. اور اللہ تبارک و تعالی بھی رات کے آخری حصے میں آسمان دنیا پر آتا ہے، سماء دنیا پر آتا ہے. ینزل ربنا اللہ تعالی فی کل لیلۃ الى السماء الدنیا حين يبقى ثلث الليل الاخر. کہ جب رات کا آخری حصہ باقی رہتا ہے تو اللہ تعالی سماء دنیا پر آتا ہے اور آواز لگاتا ہے، ہے کوئی جو اپنے گناہوں کی معافی چاہے، میں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. ہے کوئی جو مجھ سے سوال کرے، میں اسے عطا کرنے کے لیے تیار ہوں. سبحان اللہ، تہجد، قیام اللیل، ہم بہت دور ہیں اس سے. عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو یہودیوں کے ایک بڑے عالم تھے، وہ بیان کرتے ہیں کہ جب وہ مدینہ آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے پہلی نصیحت جو انہوں نے سنی وہ یہ. کیا سنی؟ یا ایہا الناس، اے لوگو، افشوا السلام واتموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام تدخل الجنة بسلام. سبحان اللہ، اتنی پیاری باتیں ہیں اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ کی یہ نصیحت، صحابہ اس پر عمل کرنے والے تھے، اللہ کرے ہم بھی نصیحتوں پر عمل کرنے والے بن جائیں. کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یا ایہا الناس، اے لوگو، افشوا السلام، سلام کو عام کرو، وصلوا الارحام، اور صلہ رحمی کرو، رشتہ داروں کو جوڑو، قطع تعلق مت کرو، معمولی معمولی باتوں پر جھگڑے مت کرو، انتشار کا ماحول نہ بناؤ گھروں میں، خاندان کو ٹوٹنے سے بچا لو، صلہ رحمی کرو. بات کہا، وَأَتِمُوا الطَّعَامَ، کھانا کھلاؤ، مہمان نوازی کرو، ضیافت کرو، غریبوں کو، محتاجوں کو، ضرورت مندوں کو کھلاؤ. اس کے بعد کہا وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ، راتوں میں اٹھ کر نماز پڑھو، قیام اللیل کرو. کب؟ وَالنَّاسُ نِيَامَ، اس وقت جب کہ ساری کائنات سو رہی ہوتی ہے، ساری دنیا نیند کی آغوش میں ہوتی ہے، ایسے میں تم کھڑے ہو کر کے اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کرو. تدخل الجنت بسلام، سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ. اس حدیث میں بھی فضیلت بیان کی گئی راتوں میں قیام کرنے کی، تہجد کی، کہ تہجد کی نماز پڑھو اور جنت میں آسانی کے ساتھ، امن و امان کے ساتھ داخل ہو جاؤ. اتنی فضیلت. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، علی بن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، بیان کرتے ہیں، ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جنت میں ایک کمرہ ہے، جنت میں ایک گھر ہے، اندر سے دیکھو تو باہر کا نظر آئے، باہر سے دیکھو تو اندر کا نظر آئے، بڑا پیارا، بڑا خوبصورت، مزین کیا گیا، چمکدار، روشن گھر. تعریف کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، بڑا خوبصورت گھر، اندر سے دیکھو تو باہر کا دکھتا ہے، باہر سے دیکھو تو اندر کا نظر آتا ہے.
یہ فضیلت بیان کی جنت میں ایک گھر کی. فقام الیہ اعرابی, ایک دیہاتی بدو کھڑا ہوا, سوال کیا لمن ہی یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ گھر جو جنت میں اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے وہ گھر کس کے لیے ہے, کون وہ خوش نصیب ہے جو اس گھر کو حاصل کر پائے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, من اطاب الکلام, جو بات اچھی کرے, بھلی بات کرے, زبان جب کھولے تو اچھی گفتگو کرے, کتاب و سنت کی باتیں کرے, خیر کی باتیں کرے, بھلی باتیں کرے, واطعم الطعام, لوگوں کو کھانا کھلائے, وادام الصیام, صرف رمضان کے روزے نہیں نفلی روزے بھی رکھا کرے. اس کے بعد کہا وصلى باللیل, راتوں میں نماز پڑھے, تہجد کی نماز پڑھے. جو شخص یہ کام کرے گا جنت میں اسے خوبصورت محل دیا جائے گا, روشن گھر. اس میں بھی بات ذکر کی گئی کہ اگر آدمی تہجد کی نماز پڑھتا ہے تو اسے جنت میں محل بھی ملتا ہے. ناظرین گرامی کتنی بڑی بات بتائی گئی, یعنی پتہ یہ چلا. یہاں پر ہم کہہ سکتے ہیں, ابھی میں اس موضوع پر آیا نہیں ہوں کہ دل جب سخت ہوتے ہیں تو اس کا علاج کیا ہوتا ہے, یہاں موضوع سے اگر جوڑ کر کہیں کہ آدمی اگر تہجد گزار بن جائے تو شاید اس کا دل نرم ہو جائے گا, کیونکہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کی تھی کہ تم قیام اللیل کرو, تھوڑا کرو مگر مستقل کرو. تو دل جب انسان کا سخت ہوتا ہے تو تذکیر سے, نصیحتوں سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا, یہ بہت بڑا نقصان ہوتا ہے جب انسان کا دل سخت ہوتا ہے. صحابہ کرام تھے بھائی, وہ مقدس جماعت جو نصیحتوں سے فائدہ اٹھاتی تھی. ایک اور موقع پر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں, اوسانی خلیلی صلی اللہ علیہ وسلم بثلاث, کہ میرے خلیل صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تین باتوں کی وصیت و نصیحت کی. کہا اوسانی خلیلی صلی اللہ علیہ وسلم بثلاث, لا ادعهن حتى اموت, کہا کہ وہ ایسی پیاری نصیحتیں ہیں, ایسی عمدہ وصیتیں ہیں کہ اسے میں مرتے دم تک چھوڑوں گا نہیں, زندگی کی آخری سانس تک اس پر باقی رہوں گا. کون سی وہ نصیحتیں ہیں تین؟ کہا صیام ثلاثۃ ایام من کل شہر ورکعتی الضحیٰ وان اوتر قبل ان انام. یہ تین وصیتیں, تین نصیحتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے خلیل صلی اللہ علیہ وسلم نے تین وصیتیں کی, تین نصیحتیں کی, ان تینوں نصیحتوں پر میں قائم رہوں گا, زندگی کی آخری سانس تک, مرتے دم تک اس پر باقی رہوں گا, اس کو چھوڑوں گا نہیں, ترک نہیں کروں گا. کیا وہ تین نصیحتیں تھیں؟ پہلی نصیحت یہ کی گئی کہ ایام 20 کے روزے رکھا کروں, 13, 14, 15 تاریخ کے روزے عربی مہینے کے اعتبار سے ایام 20 کے روزے رکھا کروں. تو کہا یہ ایام 20 کے روزے رکھنا میں چھوڑوں گا نہیں, زندگی کی آخری سانس تک اس پر عمل کرتا رہوں گا. اس کے بعد کہا 2 رکعت چاشت کی نماز پڑھ لینا, یہ بھی میں چھوڑوں گا نہیں, ترک نہیں کروں گا. اس کے بعد کہا سونے سے پہلے وتر کی نماز پڑھ لیا کرو. یہ صحابہ کرام جب کوئی عمل شروع کرتے تھے نصیحت حاصل کرنے کے بعد, وعظ سننے کے بعد, وصیت سننے کے بعد جب باتیں سامنے آ جاتی تھی تو اس جذبے سے عمل کرتے تھے کہ اس کو ہمیشہ کریں گے, مستقل کریں گے, اور سبحان اللہ ان کو فائدہ ہوتا تھا وصیتوں سے, نصیحتوں سے. لیکن افسوس یہ ہے کہ آج ہمیں وصیتوں سے, نصیحتوں سے فائدہ نہیں ہو پا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ دل سخت ہو گئے ہیں, اور یہ دل کی سختی کا نقصان ہے کہ انسان نصیحتوں سے فائدہ نہیں اٹھا پاتا. تو ناظرین گرامی غور کرنا یہ ہے کہ ہمارے صحابہ کرام تھے کہ جب ان کے سامنے نصیحتوں کی باتیں آتی تھیں, کوئی وصیت سامنے آتی تھی, تذکیر ہوتی تھی, تو وہ اس سے فائدہ اٹھاتے تھے, عمل شروع کر دیتے تھے. لیکن افسوس یہ ہے کہ آج ہمیں کتنی نصیحتیں کی جاتی ہیں, ہر جمعہ نصیحت ہوتی ہے,
مساجد میں فجر بعد، عشاء بعد، عصر بعد، نصیحتوں پہ نصیحتیں، لیکن اثر نہیں ہوتا ہے. کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے دل سخت ہو گئے؟ اور یہ دل کی سختی کا نقصان ہے کہ انسان نصیحتوں سے فائدہ نہیں اٹھا پاتا ہے. ناظرین گرامی، ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے. انشاءاللہ باقی باتیں اگلی نشست میں ہم آپ کے سامنے کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی اصلاح فرمائے، ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.